अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम बिस्मिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आइए कुरान समझें आसान तरीके से। हिस्सा अव्वल नमाज के जरिए हम रवीयन करेंगे 1 से लेकर 20 तक अस्बाक की। क्योंकि ये फाइनल दोहराई है तो एक दफ़ा अपनी नीयत को खालिस कर लें, जहनी तौर पे इस बात के लिए तैयार हो जाएं कि हमें कम वक्त में बहुत सा सिलेबस दोहराना है, तो बहुत एक्टिव होने की और बहुत अच्छा पार्टिसिपेट करने की भी ज़रूरत है। और तीसरी ये बात कि चूंकि कम वक्त है, सिलेबस ज़्यादा है, और सिलेबस है कौन सा? कुरान का, नमाज का। तो ये वो कीमती वक्त है जिसमें हम कम से वक्त भान। में बहुत सा सबक दोहरा कर तो बहुत ज्यादा अजर भी समेटते हैं। और चौथी अहम बात कि इसको जहनी तौर पे इस तरह से रेडी होके सुने, गौर करें, अपने पॉइंट्स नोट करें, सवाल नोट करें कि ये दोहराई इंशाल्लाह आइंदा कल होने वाले फाइनल क्विज में आपको बहुत काम आएगी। कोर्स के तारुफ को एक नज़र देख लेते हैं। कोर्स के तारुफ में हमने ये बताया था कि कुरान मजीद समझने का आसान और तेज तरीन तरीका है, और ये आपने देख ही लिया कि हमने बड़ी तेजी से आसानी के साथ कुरान के 41,111 अल्फाज सीखे। दूसरी बात ये बताई गई थी कि हम इशारों की मदद से कुरान के 50% अल्फाज सिर्फ 20 घंटों में सीखेंगे। और अल्हम्दुलिल्लाह हमने 20 घंटों की इन 20 सेशंस में, 20 क्लासेस में 50% से तकरीबन थोड़े से ज्यादा अल्फाज ही जो हैं वो सीखे हैं, और साथ साथ इशारे भी सीखे। इस तरह कुल 20 सबक हुए जो हमने 10 सेशंस में पढ़े, यानी दो दो करके। तो अल्हम्दुलिल्लाह ये टारगेट तो अचीव हो गया है। लेकिन कोर्स के बुनियादी तौर पे मकसद, ये 6 मकसद थे, तो इनको गौर से मुझे और आपको देखना है कि हमने ये कितने हासिल किए, कहाँ पे कमी है, कहाँ हम इसे ज़्यादा बेहतर कर सकते हैं, और किस तरीके से कर सकते हैं कि कुरान समझना आसान हो। तो ये हमने अपने तौर पे क्लास में तो हासिल किया है कि 50% अल्फाज 20 घंटों में सीखे, ये आसानी के साथ समझना ही है। और दूसरा मकसद ये था कि नमाज समझ में आ जाए। क्यों समझ में आ जाए? इसलिए कि अल्लाह ताला से ताल्लुक कायम हो। तो अब जो नमाज हमने सीख ली है उसको ऐसे सोच समझ के पढ़ें कि हमारा अल्लाह ताला से ताल्लुक बने। और तीसरा मकसद ये था कि नमाज मुअस्सर हो जाए। क्यों मुअस्सर हो जाए? इसलिए कि खुशू व खुजू और शौक पैदा हो नमाज के लिए। तो इसके हवाले से भी खुद को चेक करें कि मेरी नमाज कितनी मुअस्सर है, जो मुझे आजिज़ी के साथ पढ़ने की तौफीक मिलती है, और मैं शौक के साथ, खुशी के साथ नमाज पढ़ता हूँ या पढ़ती हूँ। चौथा हमारा इसमें मकसद ये था कि कुरान के साथ ताल्लुक भी बने। अल्लाह से भी ताल्लुक कायम हो, कुरान के साथ भी ताल्लुक कायम हो। यानी कैसे ताल्लुक कायम हो? जो हमने इस कोर्स में अस्बाक सीखे, बातें सीखी, आयात सीखी, हदीस सीखी, दुआएं सीखी, वो हम अपनी जिंदगी में किस तरह से उसको अप्लाई करते हैं और कितना अप्लाई करते हैं। पांचवा मकसद ये कि नेक अमाल का पता चले हमें। हमने कुरान का इतना सबक सीखा, नमाज का सारा सबक सीखा, तो हमें मुस्तकिल उसमें वो जो स्लाइड आती थी, दुआ, एहतसाब, तबलीग और प्लान, प्लान और तबलीग वाली, और फिर अहादीस आती थी, दुआएं आती थी, तो उनसे हमें नेक अमाल का पता चलता था ताकि हमारे आला अखलाक की तरगीब हो। और छठा मकसद था कि अरबी बोलचाल सीखें हम। इस सिलसिले में हमने ये टारगेट रखा हुआ था कि 100 जुमले सीखेंगे, और अल्हम्दुलिल्लाह हमने 100 जुमलों की प्रैक्टिस इस कोर्स के दौरान की है। तो अब जहां आपको कमी लगती है उसको बेहतर करने की कोशिश करें। आगे पूरा रमज़ान है, बड़ा मुबारक महीना है। आप इसी सबक को, इसी कोर्स को दोबारा खुद देख देख के रिवाइज करें तो सवाब का सवाब भी होगा, रमजान में ज्यादा दुगना अजर भी इंशाल्लाह मिलेगा, और सारा कोर्स आपका रिफ्रेश रहेगा। इस तरह जब इस कोर्स के बाद, यानी रमजान के बाद, हम कोर्स 2 शुरू करेंगे इंशाल्लाह। तो कोर्स 2 अगर आप ज्वाइन करना चाहेंगी तो ये कोर्स 1 की जो आपने सारा रमजान में दोहराई की होगी,
وہ آپ کو بہت مدد دے گی کہ آپ بڑے فریش مائنڈ کے ساتھ، اور ساری کورس 1 کی چیزیں تازہ ہوں گی اور آپ کورس 2 شروع کر دیں گے انشاءاللہ۔ ہمارا یہ سلیبس تھا، بہت کم سلیبس، اور الحمدللہ اسے ہم نے مکمل کیا۔ اب ہم باقاعدہ شروع کر لیتے ہیں۔ ہم نے سیکھی تھی ثنا، نماز شروع کرتے ہیں ثنا سے۔ ثنا کیا ہوتی ہے؟ ثنا 2 چیزوں کو کہتے ہیں، ایک تو اللہ تعالیٰ کی پاکی بیان کرنا، دوسرے اس کی تعریف بیان کرنا، ان کو ملا کر ثنا کہا جاتا ہے۔ تو شروع کرتے ہیں سبحانہ کا۔ سبحانہ کا پاک ہے تو، یہاں اس کے سبحانہ کے 2 ٹکڑے ہیں، سبحانہ کا کے 2 ٹکڑے، پاک ہے سبحان، پاک ہے کا تو، اللہم اے اللہ، و بحمدی کا، یہاں 4 ٹکڑے بنتے ہیں، وا بی حمدی کا، یعنی وا کا مطلب اور، بی کا مطلب لیے یا ساتھ، حمد تعریف کا تیری، اور تعریف ہے تیرے لیے، و تبارک اور برکت والا ہے۔ یہاں وا اور تبار اور کا کو ہم اس طرح سے ٹکڑے نہیں کریں گے، وا ایک ٹکڑا ہے، تبارک ایک الگ ہے، اس میں کا الگ نہیں ہو سکتی، یہ برکت والا اپنا کاف ہے، ٹھیک ہے؟ یعنی یہ تیری برکت، اس کا ترجمہ نہیں بنتا، اس کا ترجمہ ہوتا ہے اور برکت والا ہے۔ اسم کا 2 ٹکڑے، تیرا نام، وتعالی، اعلیٰ سے، وتعالی اور بلند و بالا ہے۔ جدو کا، جد سے، بزرگ سے، تیری بزرگی، جدو کا تیری بزرگی، ولا الہ اور نہیں کوئی معبود غیرو کا سوائے تیرے، یعنی یہ بھی 2 ٹکڑے بنتے ہیں۔ پھر ہم نے سورۃ الفاتحہ سیکھی تھی، اور سورۃ الفاتحہ میں ہم نے 12 عادات بھی سیکھی تھی کامیاب انسان کی، ان کو آپ نے بعد میں خود دہرانا ہے کہ کہاں سے ہم نے کون سی عادت سیکھی تھی۔ یہاں ابھی ہم اس کا صرف ترجمہ دیکھتے ہیں۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، اعوذ میں پناہ میں آتا ہوں، باللہ اللہ کی، من الشیطان الرجیم شیطان سے، الرجیم جو مردود ہے، بسم اللہ اللہ کے نام سے، الرحمن الرحیم جو بہت مہربان، مسلسل بہت رحم کرنے والا ہے، یعنی رحمان ہے پرجوش مہربانی، جوش کی آواز آتی ہے، رحمان، رحیم مسلسل، تو ہے دونوں کا مطلب مہربانی کرنا ہے، لیکن یہ جوش کے ساتھ ہے اور یہ مسلسل ہے۔ الحمد للہ، تمام تعریفیں اور شکر، حمد کے 2 مطلب ہے، تعریف اور شکر، تمام تعریفیں اور شکر للہ اللہ کے لیے ہے، رب العالمین جو پالنے والا ہے تمام جہانوں کا، عالم واحد ہے، عالمین جمع ہے، الرحمن الرحیم، پھر وہی لفظ آئے الرحمن، بہت مہربان ہے، بہت رحم کرنے والا ہے، مالکی یوم الدین، مالک ہے، بادشاہ نہیں کرنا اس کا ترجمہ، یہ جیسے لکھا ہوا ہے اس لفظ کا ترجمہ مالک ہوتا ہے، آنر، مالک ہے یوم دن کا، الدینی بدلہ کے، ویسے دین کے 2 مطلب ہوتے ہیں، بدلہ اور زندگی کا نظام یعنی اسلام، تو یہاں پہ بدلہ مراد ہے، مالک یوم الدین مالک ہے بدلہ کے دن کا، ایاکا صرف تیری ہی، نعبدو ہم عبادت کرتے ہیں، وا اور ایاکا صرف تجھ ہی سے، نستعین ہم مدد چاہتے ہیں، یہاں نون جو ہے شروع میں نعبدو اور نستعین کے، اس کا مطلب ہم ہے، اہدنا ہدایت دے ہمیں، الصراط راستے کی، المستقیم سیدھے، یہ جو ال آ گیا ہے، یہ ال ہمیں بتا رہا ہے کہ یہ اسم ہے اور اسم خاص ہے، تو کون سا راستہ؟ صراط الذین، راستہ الذین ان لوگوں کا، الذی واحد ہوتی ہے اور اس کی جمع ہوتی ہے الذین، صراط الذین راستہ ان لوگوں کا، انعمت تو نے انعام کیا، علیہم ان پر، غیر المغضوبی نہ غضب ہوا ہو، علیہم ان پر، وللضالین اور نہ جو گمراہ ہوئے۔ اب ہم یہاں پہ مختصراً دیکھتے ہیں کہ اس کا خلاصہ کیا ہے۔ سورۃ الفاتحہ کا خلاصہ ہے ہدایت کی دعا، یعنی سیدھے رستے پر چلنے کی دعا، تو ہو سکتا ہے کہ کوئز میں کسی سورت کا جو سبق ہم نے پڑھا ہے اس کا آپ سے خلاصہ پوچھ لیا جائے۔ اذان، اذان کیا ہے؟ اللہ اکبر، اللہ اکبر، اللہ سب سے بڑا ہے، اکبر کا مطلب ہے سب سے بڑا، تو آگے یہی الفاظ پھر 2 دفعہ مزید کہے جاتے ہیں، یعنی ٹوٹل 4 دفعہ شروع میں۔ پھر ہے اشہدو میں گواہی دیتا ہوں، ان کا مطلب ہے کہ لا نہیں الہ کوئی معبود
الا سوائے اللہ اللہ کے. یہی جملہ دوبارہ کہا جاتا ہے. اور پھر اشہد میں گواہی دیتا ہوں انا کے. یہاں ان کا مطلب بھی کے ہے, انا کا مطلب بھی کے ہے. دونوں کو غور کر لیں کیسے لکھے ہوئے ہیں. محمدن محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم رسول اللہ اللہ کے رسول ہیں. یہی جملہ دوبارہ ہے. اور پھر ہے حیا علی الصلاۃ. حیا کا مطلب آؤ, علی طرف, الصلاتی نماز کے, نماز کی طرف آؤ, حیا علی الصلاۃ. پھر ہے حیا علی الفلاح 2 دفعہ. تو اس میں حیا علی آؤ طرف, الفلاح فلاح کہتے ہیں کامیابی کو, کامیابی کی طرف. اللہ اکبر اللہ اکبر, اللہ سب سے بڑا ہے, اللہ سب سے بڑا ہے. لا الہ الا اللہ, اس کے سوا کوئی معبود نہیں ہے. تو اذان کا خلاصہ کیا ہوا؟ بہت مزے کا, بڑا دلچسپ ہے. کیا؟ اللہ تعالیٰ کی طرف سے مخصوص اوقات میں ملاقات کی دعوت ہے اور کامیابی کے لیے اعلان ہے. ملاقات کس سے؟ اللہ سے. کتنی بڑی بات ہے. فجر کی اذان میں حی علی الفلاح کے بعد 2 مرتبہ یہ الفاظ بھی کہے جاتے ہیں. کون سے؟ الصلاۃ یعنی نماز, خیرن بہتر ہے, من سے النومی نیند, الصلاۃ خیر من النوم نماز نیند سے بہتر ہے. اور جب جماعت کھڑی ہونے لگتی ہے تو اس وقت اقامت کہی جاتی ہے, یعنی اذان ہی دوبارہ کہی جاتی ہے. تو اقامت میں حی علی الصلاۃ حی علی الفلاح کے بعد 2 دفعہ یہ جملہ کہا جاتا ہے, قد قامت الصلاۃ. قد البتہ, یا پھر آپ اسے کہہ دیں تحقیق, یا پھر اسے بے شک بھی کہا جا سکتا ہے, یعنی لازمن, حقیقتاً, قامت کھڑی ہو گئی, الصلاۃ نماز. اب یہاں دیکھیں ال بتاتا ہے کہ یہ اسم ہے اور یہ خاص اسم ہے. ال نشانی ہوتی ہے خاص اسم کی. جب کسی لفظ کے شروع میں گول تا لکھی ہو نا, تو وہ بھی ایک نشانی ہوتی ہے اس کے اسم ہونے کی, اور مؤنث ہونے کی بھی, اور واحد یعنی ایک اکیلی مؤنث ہونے کی, جمع نہیں, واحد مؤنث کی. تو یہ الصلاۃ, اس سے یہ پتہ چلا کہ یہ جو الصلاۃ ہے یہ واحد مؤنث ہے اور خاص اسم ہے. پھر وضو کے پہلے اور بعد کے اذکار ہم نے سیکھے. وضو سے پہلے بسم اللہ, نام سے اللہ کے. اگر بسمی کے ٹکڑے کرنے پڑیں تو کتنے ٹکڑے کریں گے سسٹر مریم؟ جی بھائی جان, بسمی کے کتنے ٹکڑے ہوتے ہیں بسمی اس لفظ کے؟ 2 بھائی جان. ہاں جی, 2 ٹکڑے. تو وضو کے بعد کی دعا کیا ہے؟ اشہد اللہ الہ الا اللہ. اشہد میں گواہی دیتا ہوں, ان کے, لا نہیں, الہ کوئی معبود, الا سوائے اللہ اللہ کے. اس کے بعد دوسری لائن ہے وحدہ, وہ اکیلا ہے, لا نہیں ہے شریکہ کوئی شریک, لہو 2 ٹکڑے اس کا, و اشہد 2 ٹکڑے, اور میں گواہی دیتا ہوں انا کے محمدن محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم, عبدہ 2 ٹکڑے ہیں, عبد اور ہو اس کے بندے, اس کے بندے ہیں. یہ جو عبد ہے اس کی جمع ہوتی ہے عباد, عبد واحد ہے, عباد جمع ہے. ورسولہ, اور اس کے رسول ہیں, ورسولہ کے 3 ٹکڑے بنتے ہیں, وا اور رسول, رسول ہو اس کے, اور اس کے رسول ہیں. تو اس دعا کو انہی 3 لائنوں کی شکل میں یاد کر لیں کہ پہلے اس کے معبود ہونے کی گواہی ہے, پھر اس کے لا شریک ہونے کی گواہی ہے, اور پھر نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی رسالت کی گواہی ہے. وضو کے بعد کی دعا کے باقی الفاظ یہ ہیں, اللہم اے اللہ, اجعلنی بنا دے مجھے, اجعل 1 ٹکڑا, نی 2 ٹکڑا, من التوابین بہت توبہ کرنے والوں میں سے, خوب توبہ کرنے والوں میں سے, وجعلنی, اور اس کے 3 ٹکڑے بنیں گے کیونکہ وا اور یعنی حرف ہے, اجعل فعل ہے, نی اسم ضمیر ہے اٹیچ, ٹھیک ہے, اور بنا دے مجھے, من المتطہرین طہارت سے متطہرین, تو خوب پاک صاف رہنے والوں میں سے, وہ بنا دے مجھے پاک صاف رہنے والوں میں سے. یہ دعا اتنی اہم ہے کہ اس کی فضیلت میں یہ حدیث ترمذی میں آئی ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, تم میں سے جو کوئی بھی دھیان سے وضو کرے اور پھر یہ دعا پڑھے تو جنت کے 8 دروازے اس کے لیے کھول دیے جاتے ہیں, وہ جس سے چاہے داخل ہو جائے. رکوع کی تسبیح کیا ہے؟ سبحان ربی العظیم, سبحان پاک ہے, ربیا 2 ٹکڑے, رب اور یا, میرا رب,
العظیم عظمت والا ہے۔ یہاں ہم چار باتوں کا اعتراف کرتے ہیں: سبحان سے پاکی، رب سے ربوبیت، یا سے میرا یعنی اپنائیت، العظیم عظمت، پاکی ربوبیت اپنائیت عظمت۔ رکوع سے اٹھتے ہوئے کیا کہتے ہیں؟ سامع اللہ، سن لی اللہ نے، لمن دو ٹکڑے، اس کی جس نے، حمیدہ دو ٹکڑے، تعریف کی اس کی، اور پھر ہم کہتے ہیں ربنا وَلَكَ الْحَمْدِ، ربنا اے ہمارے رب۔ یہ ربنا نہیں ہے، یعنی با کے اوپر پیش نہیں ہے۔ ربنا ہوتا تو ہم کہتے ہیں ہمارا رب، لیکن جب با کے اوپر زبر آ گئی تو اس میں دعا کے الفاظ ہیں، پکار کے الفاظ ہیں، اس لیے یہاں ترجمے میں اے لکھا ہوا ہے۔ ربنا اے ہمارے رب، ولا کا اور تیرے لیے یا تیرے ہی لیے، الحمد ہر قسم کی تعریف ہے۔ اور پھر یہ بہت ہی اچھی دعا ہے رکوع سے اٹھتے ہوئے کہ کتنی تعریف بندے کا جی چاہتا ہے میں اللہ تعالیٰ کی بہت تعریف کروں۔ کیوں؟ اس لیے کہ آپ کائنات کے بادشاہ سے مل رہے ہیں، تو وہ سب سے زیادہ تعریف کے لائق ہے نا۔ اس لیے انسان یہاں پہ دعا کرتا ہے مل السماواتی، آسمانوں کے بھرنے کے برابر، ملآ بھر کر، بھرنے کے برابر، السماواتی یہ جمع ہے، السماء کی، السماء واحد، السماوات جمع، آسمانوں کے بھرنے کے برابر، ومل الارضی اور زمین کے بھرنے کے برابر، وملآ اور بھر کر، ما جو، بینا ہما دو ٹکڑے، ان دونوں کے درمیان ہے، یعنی آسمان اور زمین کے درمیان جو کچھ ہے وہ بھی بھر کر، وملآ اور بھر کر، ما جو، شئتا تو چاہے، من سے، شیئن کسی چیز، بعدو اس کے بعد، یعنی اتنی ساری تعریف، ساری آسمان بھر کے، ساری زمین بھر کے، جو کچھ ان کے درمیان جگہ ہے خالی وہ بھی بھر کر اللہ کی تعریف۔ اور انسان کا دل نہیں بھرتا اتنی تعریف کر کے، وہ کہتا ہے کیونکہ اللہ تعالیٰ تو اس سے بھی زیادہ تعریف کے لائق ہے نا، تو پھر یہاں آگے انسان کہتا ہے کہ آگے میرا تو علم ختم، تو اللہ تعالیٰ پھر جتنا تو چاہتا ہے نا اتنی تعریف ہر چیز بھر کے تیری۔ تو بڑی خوبصورت دعا ہے یہ۔ سجدے کی تسبیح کیا ہے؟ سبحان ربی العالی، سبحان پاک ہے، ربی یا میرا رب، العالی سب سے بلند۔ تشہد، تشہد میں ہم کہتے ہیں التحیات، سبھی قولی عبادتیں، یہاں ال اسم کی نشانی ہے، خاص اسم کی نشانی ہے، الف تا جمع کی نشانی ہے، مؤنث کی جمع، ٹھیک ہے۔ التحیات سبھی قولی عبادتیں، للہ دو ٹکڑے، اللہ ہی کے لیے ہیں، والصلوات اور سبھی بدنی عبادتیں بھی، والطیبات، وہ طیب ہوتا ہے پاک کرنے والا، تو طیبات اس کی مؤنث ہے، جمع ہے، اور سبھی مالی عبادتیں یعنی مال کو پاک کرنے والی۔ السلام، سلام ہو، علیکہ دو ٹکڑے، آپ پر، ایہا، ایہا اے النبی، نبی، اے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، ورحمت اللہ، و اور رحمت ہو اللہ ہی اللہ کی، وبرکاتہ، و اور برکتیں ہوں ہو اس کی، یہ تین ٹکڑے بنتے ہیں، اور یہاں ہم نے برکت جب ترجمہ نہیں کرنا برکات کرنا ہے، کیونکہ یہ الف تا، الف تا مؤنث کی جمع کی نشانی ہوتی ہے، اور برکتیں ہوں اس کی۔ السلام، سلام ہو علینا، یہ ہم نے پورا ٹیبل کیا ہوا ہے، علیہ، علیہم، علیکہ، جس میں علیکہ یہ ہم نے پڑھا، اور علیکم، علیہ، علیکم، علینا، یہ یہاں ہم پڑھ رہے ہیں، علینا ہم پر، وعلا اور اوپر، عباد اللہ، عبد ایک واحد ہوتا ہے، ایک بندہ، عباد اس کی جمع ہے، وعلا عباد اللہ اور اللہ کے بندوں کے اوپر، الصالحین جو نیک ہیں، یہاں ہم نے واحد جمع سیکھی تھی، صالح واحد، صالحین جمع، صالح ایک مرد، صالحین زیادہ مرد، یعنی کون سے مرد؟ نیک مرد۔ اس کے بعد ہم نے سیکھا گواہی تشہد میں ہی، اشہد میں گواہی دیتا ہوں ان کے لا الہ نہیں کوئی معبود الا اللہ سوائے اللہ کے، و اشہد اور میں گواہی دیتا ہوں ان محمدن کے محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، عبدہ اس کے بندے، و رسولہ اور اس کے رسول ہیں۔ درود شریف کیا ہوتا ہے؟ رحمت کی دعا ہوتی ہے، اللہم اے اللہ، صلی علی رحمت بھیج پر، جب صلی کے بعد علی آئے تو اس کا مطلب ہوتا ہے رحمت بھیج، محمد محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر، وعلی آل محمد
اور آل پر محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی، کما جیسے، سلیتا رحمت بھیجی تو نے، جیسے انعامتا ہم نے پڑھا نا، یا شئتا، انعامتا تو نے انعام کیا، شئتا تو چاہے، تو سلیتا بھیجی رحمت تو نے، یعنی ماضی میں جو کام کیا، کما سلیتا جیسے بھیجی رحمت تو نے، علی ابراہیم ابراہیم پر، وعلی آلی ابراہیم اور ابراہیم علیہ السلام کی آل پر، انکا دو ٹکڑے، بے شک تو، حمید، حمد سے حمید بنا ہوا ہے، تعریف کے قابل ہے، اور مجد سے مجید بنا ہوا ہے، بزرگی والا، بے شک تو تعریف کے قابل بزرگی والا ہے۔ یہاں ہمیں یہ بات بھی یاد ہونی چاہیے کہ آل کا کیا مطلب ہوتا ہے، کوئز میں یہ سوال آ سکتا ہے۔ آل میں اولاد، یعنی خاندان والے، گھر والے، وہ چاہے اولاد ہے، ماں باپ ہے، میاں بیویاں ہیں، بیوی ہے، تو یہاں پہ ہم نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اس ساری فیملی کے لیے دعا کر رہے ہوتے کہ ان کی اولاد بھی اور ان کی ازواج مطہرات بھی، قریبی رشتہ دار بھی، اور دوسرے کون ہوتے ہیں، پیروی کرنے والے، ٹھیک ہے، ان کی پیروی کرنے والے، تو یہ دونوں اہل خاندان اور پیروی کرنے والے دونوں شامل ہیں آل میں۔ اس کے بعد اللہم اے اللہ، بارک برکت عطا فرما، ریکویسٹ کر رہے ہیں ہم اللہ سے، علی محمد محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر، وعلی آل محمد اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی آل پر، کما جیسے بارکتا، پیچھے پیچھے تھا نا کما صلیتا، جیسے رحمت بھیجی تو نے، یہاں ہے بارکتا جیسے برکت عطا کی تو نے، علی ابراہیم ابراہیم پر، وعلی آل ابراہیم اور ابراہیم علیہ السلام کی آل پر، انکا بے شک تو، حمید تعریف کے قابل، مجید بزرگی والا ہے۔ اس کے بعد ہم دعا پڑھتے ہیں آخر پہ، ربنا اے ہمارے رب، آتینا دو ٹکڑے، آتی اور نا، دے ہمیں، فی دنیا دنیا میں، حسنہ بھلائی، و فی الآخرتی اور میں، فی کا مطلب میں، الآخرتی آخرت، اب یہاں دیکھیں فی حرف ہے، فی کا مطلب ہوتا ہے میں، ال لگ گیا، اسم آ گیا، گولتا ہے یہ بھی اسم کی نشانی ہے، اور گولتا ہے سنگل گولتا تو اس کا مطلب ہے یہ مؤنث ہے، واحد ہے، وفی الآخرتی اور آخرت میں، حسنتن بھلائی، اب یہاں جو یہ گولتا ہے یہ بھی نشانی ہے، حسنتن یہ مؤنث ہونے کی نشانی ہے، تو بھلائی، اور آخرت میں بھی بھلائی، اور اس کا ہم نے مذکر مؤنث بھی پڑھا تھا، حسن ایک مذکر، اچھا یعنی بھلا، اور حسنہ بھلائی مؤنث، یہ حسن مذکر بھلا، اور حسنتن بھلائی مؤنث، وقینا اس کے تین ٹکڑے ہوتے ہیں، وا اور کی، بچا نہ ہمیں، وا حرف ہے، کی فعل ہے، نا اسم ضمیر ہے جو جوڑ کے کیا جاتا ہے، وقینا اور بچا ہمیں، عذاب عذاب سے، الناری آگ سے۔ ہاں یہ کیا ہو رہا ہے؟ اس رکھو کے ادھر بعد میں۔ ہے نماز کے بعد پڑھنے کی دعا، بڑی اہم دعا ہے، اللہم اے اللہ، آئینی دو ٹکڑے، مدد پر فرما میری، اللہ ذکری کا تین ٹکڑے، تیری یاد کرنے پر، و شکری کا اور تیرا شکر کرنے پر، اس کے تین ٹکڑے ہوئے، و حسنی اور اچھی عبادتی کا تیری عبادت کرنے پر، ٹھیک ہے۔ تو اس دعا کی فضیلت کیا ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حضرت معاذ بن جبل کا ہاتھ پکڑا، قسم کھائی اور کہا مجھے تم سے محبت ہے، اور پھر یہ کہا کہ اس دعا کو کبھی نماز کے بعد پڑھنا نہ بھولنا، پھر یہ دعا پڑھی انہوں نے۔ اب ہم رویان کرتے ہیں قرآن کے حصے کی، کلاس نمبر 11 سے 20 تک کی، اس میں سورتیں تھیں اور آیات اور احادیث تھیں۔ سورۃ الاخلاص سے شروع کرتے ہیں، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، قل کہہ دیجئے، یعنی نبی صلی اللہ علیہ وسلم آپ کہہ دیں، ہوا وہ، اللہ اللہ، احد ایک ہے، اللہ الصمد اللہ بے نیاز ہے، الصمد کیا ہے، بے نیاز، لم ڈڈ ناٹ کے لیے استعمال ہوتا ہے، یلد یہ پیسو وائس ہے، سوری ایکٹیو وائس ہے، لم یلد نہیں جنا، ٹھیک ہے، اس نے کسی کو نہیں جنا، وا اور لم ڈیڈ ناٹ کے لیے، نہیں یولد وہ جنا گیا، اس نے کسی کو نہیں جنا اور نہ وہ کسی سے جنا گیا، یعنی نہ وہ کسی کا باپ ہے نہ وہ کسی کا بیٹا ہے، یلد
एक्टिव वॉइस है, यूलद पैसिव वॉइस है। एक्टिव वॉइस होने की वजह से यलिद है खुद वो काम करना, और यूलद उस पे कोई काम होना। तो यानी यहाँ यलिद बाप और यूलद बेटा। वलम वही डिड नॉट वाला, यकुन है और नहीं है, लहू उसके लिए, लहू दो टुकड़े। कुफुवन, कुफुवन होता है हमसर, बराबर, इक्वल, और नहीं है उसके बराबर अहदुन कोई। इसको जिंदगी में कैसे ला सकते हैं? हर फर्ज नमाज के बाद एक दफा पढ़ना, मगरिब और फजर के बाद 3 दफा पढ़ना नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत है। और इससे ये भी पता चलता है कि हमारा माबूद किस को होना चाहिए, किसकी हमें इबादत करनी चाहिए। तो ये एक दफा फिर रिमाइंडर है, लम यलिद, ना उसने किसी को जना, यानी एक्टिव वॉइस है, और यूलद वो जना गया, पैसिव वॉइस है। लेकिन जब ये वो कहते हैं लम जब लग जाता है, मुजारे पर दाखिल होता है, तो मुजारे का मैनी माजी में हो जाता है। यलिद यूलद ये मुजारे के अल्फाज हैं, ठीक है। तो जब लम लग गया तो हमने इसका तर्जुमा माजी में कर दिया। ये एक रूल है कि अगर मुजारे के शुरू में लम लग जाए तो फिर हम उसका तर्जुमा माजी के हिसाब से करते हैं कि उसने नहीं जना, यानी माजी में ये काम कभी नहीं किया। बिस्मिल्लाहिर्रहमान। अच्छा, सूरतुल इखलास का खुलासा भी पूछा जा सकता है। सूरतुल इखलास का खुलासा है कि जात, सिफात, हुकूक, इख्तियारात में अल्लाह ताला की जात यकता है। उसके बाद सूरतुल फलक है, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कुल कह दीजिए, आउजू मैं पनाह में आता हूँ, बी रब्बी रब की, अल फलकी सुबह के, मिन शर्री शर से, मा जो खलका उसने पैदा किया, व मिन शर्री और शर से, गासिकिन गासिक कहते हैं अंधेरे को, इजा वाकबा जब वो छा जाए, व मिन शर्रे शर और शर से, अन्नफासाती ये मुअन्नस की निशानी है, अलिफ ये खड़ी जबर जो होती है ना अलिफ के बराबर होती है, तो अलिफ ता पे लफ्ज खत्म हो रहा है, इसका मतलब है ये जमा मुअन्नस है। वमिन शर्रिन नफासाती और फूंके मारने वालियों के शर से, फिल उकद गिरहों में, उकदा एक गिरा है, उकद ज्यादा गिरहे हैं, ठीक है। वमिन शर्री और शर से, हासिदिन हसद करने वाले के, इजा हसद जब वो हसद करे। तो सूरतुल फलक और सूरतुल नास दोनों को मिलाकर मुअव्वज़तैन कहा जाता है, यानी इसका मतलब है जिन दो सूरतों के जरिए से पनाह मांगी जाए। तो इन दोनों सूरतों के बारे में नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत क्या थी कि वो जैसे सूरतुल इखलास थी ना, कि सूरतुल इखलास को वो हर नमाज के बाद पढ़ते थे एक एक दफा, इसी तरह सूरतुल फलक और सूरतुल नास को भी हर नमाज के बाद एक एक दफा पढ़ते थे। लेकिन फजर और मगरिब के बाद वो यही तीनों सूरतें 3 3 बार पढ़ते थे। और हजरत आयशा की रिवायत से हमें यह भी पता चलता है कि रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब अपने बिस्तर पर आराम फरमा होते तो अपने हाथों में फूंकते और मुअव्विज़ात पढ़ते और उनको अपने जिस्म पर फेर लेते। तो इस तरह हम इन सूरतों को अपनी जिंदगी में ला सकते हैं। आगे चलने से पहले एक दफा माँ के बारे में ये कॉन्सेप्ट दोबारा रिवाइज कर ले कि माँ के मुख्तलिफ मतलब हो सकते हैं। माँ का एक मतलब होता है नहीं, कब? जब वो हर्फ के साथ है, यानी माँ फी ही, माँ नहीं फी ही उसमें। और फिर माँ का मतलब क्या भी हो सकता है, जैसे माँ दीनू का, लेकिन ये तब होगा जब माँ जुमले के शुरू में आए। उसका मतलब क्या होता है? माँ दीनू का, क्या है तुम्हारा दिन। और माँ का मतलब जो भी हो सकता है अगर वो जुमले के दरमियान में आए, जैसे मिन शर्री माँ खलक, उस चीज के शर से जो उसने पैदा की। और माँ का मतलब जैसे हमने पढ़ा ना, माँ का मतलब नहीं है हर्फ के साथ, तो माँ का मतलब नहीं भी हो सकता है अगर वो जुमले के शुरू में इस तरह आए कि उसके फौरन बाद कोई फेल आ रहा हो, फेल, खलाका पैदा किया उसने, माँ नहीं, नहीं पैदा किया उसने। और इसी तरह मन जो लफ्ज है इसके भी दो मतलब हो सकते हैं। अगर मन जुमले के शुरू में आए तो उसका मतलब होता है कौन, जैसे हम कहते हैं मन रब्बु का, तुम्हारा रब कौन है। और रुकू में जैसे हम कहते हैं समी अल्लाहु, सुन ली अल्लाह ने, लिमन उसकी जिसने, या जो हमिदहु उसकी तारीफ करे, तो या जिसने उसकी तारीफ की। जुमले के दरमियान में आए तो मन का मतलब जो होता है। सूरतुल फलक का खुलासा क्या है? तमाम शुरूर से बचने का फॉर्मूला।
لیکن خاص طور پہ اندھیرا، جادو اور حسد۔ پھر اگلی صورت ہے سورۃ الناس، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ قل کہہ دیجئے، اعوذ میں پناہ میں آتا ہوں، بربی رب کی، الناسی لوگوں کے، ملک الناسی بادشاہ کے، لوگوں کے، یعنی بادشاہ کی، لوگوں کے۔ یہ جو ملک ہے اس کا مطلب بادشاہ ہے۔ جو ہم نے سورۃ الفاتحہ میں مالک پڑھا تھا اس کا مطلب مالک تھا، آنر، اور اس ملک کا مطلب بادشاہ ہوتا ہے۔ کہہ دیجئے میں پناہ میں آتا ہوں لوگوں کے رب کی، لوگوں کے بادشاہ کی، الہ الناسی لوگوں کے معبود کی، من شر الوسواسی وسوسہ ڈالنے والے کے شر سے۔ وسواس کون ہوتا ہے؟ جو وسوسہ ڈالتا ہے۔ وسوسہ کیا ہوتا ہے؟ ایسا خیال جو غیر محسوس طریقے سے برا خیال آپ کے دل میں ڈال دیا جائے اور پھر آپ کا دل کرے برا کام کرنے کو، اسے وسوسہ کہتے ہیں۔ تو یہ ڈالتا ہے اسے وسواس کہتے ہیں۔ وسوسہ ڈالنے والے کے شر سے، الخناسی چھپ کر، الذی وہ جو، الذی کی جمع ہم نے سورۃ الفاتحہ میں پڑھی تھی، الذین صراط الذین، یہ اس کی واحد ہے۔ یوسوسو جو وسوسہ ڈالتا ہے، فی میں صدوری سینوں میں، صدر واحد ہے، صدور جمع ہے، یا دلوں میں، الناسی لوگوں کے، جو وسوسہ ڈالتا ہے لوگوں کے دلوں میں، من الجنتی جنوں میں سے بھی ہے، والناس اور انسانوں میں سے بھی ہے۔ اور یہ آپ کو ملک، بادشاہ، ملک، فرشتہ، مالک، مالک، اور ملک اسی مالک سے ریلیونٹ ہوتی ہے، ملکیت، یہ فرق یاد کروایا گیا۔ سورہ ناس کا خلاصہ کیا ہے؟ تمام شرور سے بچنے کا فارمولا، بالخصوص وسوسوں کے شر سے۔ اور سورۃ العصر کیا ہے؟ والعصر قسم ہے زمانے کی، ان الانسان بے شک انسان، لفی ضرور ہی، میں، لا ضرور، البتہ، یا فی کا مطلب کیا ہے؟ میں، خسر نقصان، بے شک انسان ضرور نقصان میں ہے، خسارے میں ہے، اللہ سوائے الذین ان لوگوں کے، آمنو جو ایمان لائے، وعاملو اور عمل کیے، الصالحاتی نیک، اور تواصو ایک دوسرے کو وصیت کی، بالحق کی حق کی، اور تواصو ایک دوسرے کو وصیت کی، بالصبری دو ٹکڑے، صبر کی۔ تو یہاں لا کے مختلف استعمال سیکھ لیں۔ لا کو لام زبر لا کے ساتھ بھی لکھا جاتا ہے، لام زبر لی کے ساتھ بھی لکھا جاتا ہے۔ کب کیا لکھا جائے گا؟ اگر لا یا لی کے فوراً بعد اسم آ رہا ہو، یعنی یہ اسم کے ساتھ ہو، جیسے یہاں دیکھیں للہ، اور یہاں دیکھیں لہو، اس میں اللہ اسم ہے اور ہو اسم ضمیر ہے۔ تو ویسے عام کسی بھی اسم کے ساتھ لی لکھنا ہونا تو لام کے نیچے زیر ہی آتی ہے، اور اگر اسے ضمیر کے ساتھ جوڑ کے لکھنا ہو تو پھر اس کے اوپر زبر لانی پڑتی ہے۔ مطلب دونوں کا لیے ہوتا ہے، للہ اللہ کے لیے، لہو اس کے لیے، یعنی لام جب اسم کے ساتھ آئے گا تو اس کا مطلب ہوگا لیے۔ لام جب فعل کے ساتھ آئے گا تو پھر زبر کی بجائے لام زیر لی لکھا جاتا ہے۔ اس کا مطلب ہوتا ہے تاکہ، جب یہ فعل کے ساتھ، یہاں دیکھیں لی یدبرو، یہ یدبرو فعل ہے، اس کا مطلب کیا ہے؟ لیدبرو تاکہ وہ غور کریں، اور نیچے لیتذکرہ تاکہ وہ نصیحت حاصل کریں۔ یہ ہم پڑھ چکے ہیں 17ویں کلاس میں۔ لام زبر لا حرف کے ساتھ، ٹھیک ہے، اگر لام کو حرف کے ساتھ لانا ہو تو پھر زبر ڈالی جاتی ہے، جیسے لقد، لا کا مطلب البتہ، قد کا مطلب تحقیق، یہ تاکید کے لیے ہوتا ہے۔ اور جیسے لفی، ابھی ہم نے سورۃ العصر میں پڑھا، لا البتہ، فی میں، تو یعنی لام اگر اسم کے ساتھ آئے تو مطلب ہوتا ہے لیے، لام اگر فعل کے ساتھ آئے تو مطلب ہوتا ہے تاکہ، لا اگر فعل کے ساتھ آئے تو اس کا مطلب ہوتا ہے تاکید، تحقیق، البتہ۔ سورۃ العصر کا خلاصہ کیا ہے؟ مکمل خسارے سے بچنے کا فارمولا۔ اور اگلی صورت ہے سورۃ النصر، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اذا جب، جاء آ جائے، نصر اللہ اللہ کی مدد، والفتح اور کامیابی، اور رأیتا آپ دیکھیں، الناسا لوگوں کو،
یدخلون وہ داخل ہوتے ہیں، ہو رہے ہیں، فی دین اللہ اللہ کے دین میں، افواج فوج در فوج، جوک در جوک، گروپ بائی گروپ، گروہ در گروہ۔ فَسَبِّحْ تو یہاں حکم دیا جا رہا ہے کیا کرنا ہے، فا پس سبح تسبیح کر، بی حمدی تعریف کے ساتھ، ربی کا تیرے رب کی۔ یہ جو فسبح بحمدی ربی کا یہ تین الفاظ ہیں نا، ان کے اصل میں دو دو ٹکڑے بنتے ہیں تینوں کے، فا الگ ہے، سبح الگ ہے، بی الگ ہے، حمد الگ ہے، پھر ربی الگ ہے، اور کا الگ ہے۔ لیکن یہ جو لفظ ہے وَاسْتَغْفِرْہُ، اس کے تین ٹکڑے بنتے ہیں، وا اور استغفر، مغفرت طلب کر، ہو اس سے، پس تسبیح کر تعریف کے ساتھ اپنے رب کی، اور اس سے بخشش طلب کر یا مانگ، انہو بے شک وہ کانا ہے، توابا بہت توبہ قبول کرنے والا۔ سورۃ النصر کا خلاصہ اگر پوچھ لیا جائے کہیں پہ تو آپ نے کہنا ہے کہ کامیابی ملنے کے بعد کامیابی ملنے کے بعد تسبیح، تعریف اور استغفار کرنا چاہیے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، قل کہہ دیجئے، یا ایہا اے الکافرون کافرو، لا نہیں آبدو میں عبادت کرتا، ما جس کی، تعبدون تم سب عبادت کرتے ہو، ولا اور نہیں، انتم تم سب، عابدون عبادت کرنے والے، ما جس کی، اعبد میں عبادت کرتا ہوں، ولا اور نہ ہی، انا میں، عابد عبادت کرنے والا ہوں، ما جس کی، ابد تم، یہ ماضی آ گیا، جس کی تم نے عبادت کی، ولا انتم اور نہ ہی تم سب، عابدون عبادت کرنے والے ہو، ما جس کی، اعبد میں عبادت کرتا ہوں، لکم تم سب کے لیے، دینکم تمہارا دین ہے، ولیہ اور میرے لیے، دینی نون کے نیچے زیر ہے نا، یہ میری کا نشان ہے، اور میرے لیے میرا دین ہے۔ سورۃ الکافرون کو ہم اپنی زندگی میں کیسے لائیں گے؟ فجر اور مغرب کی سنتوں کے دوران نبی صلی اللہ علیہ وسلم پہلی رکعت میں سورۃ الکافرون پڑھا کرتے تھے، دوسری رکعت میں سورۃ الاخلاص پڑھا کرتے تھے، جبکہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے بعض صحابہ کو یہ بھی فرمایا کہ رات کو سوتے وقت یہ سورت پڑھو گے تو پڑھ کر سو گے تو شرک سے بری قرار پاؤ گے۔ اور اس کا خلاصہ کیا ہے؟ دین اسلام کے معاملے میں کسی قسم کی مصلحت کی گنجائش نہیں ہے، نو کمپرومائز۔ اس کے بعد ہم نے سیکھا تھا قرآن کا مقصد کیا ہے، نزول کا، سورۃ صاد کی آیت نمبر 29، کتاب یہ کتاب، انزلناہ اس کو نازل کیا ہم نے، الیکا آپ کی طرف، مبارکن برکت والی ہے، لی یدبرو یہ ابھی ہم نے لی کے مطلب سیکھے ہیں نا پیچھے، اس میں یہی والی مثال لکھی تھی، تاکہ غور و فکر کریں، آیاتی ہی اس کی نشانیوں پر یا آیتوں پر، وَلِيَتَذَكَّرَ اور تاکہ نصیحت حاصل کرے، اولو والے، البابی عقل، تاکہ نصیحت حاصل کرے عقل والے۔ تو تدبر کیسے کرنا ہے؟ عربی تدبر کس پہ کرنا ہے؟ عربی آیات پر کرنا ہے۔ تو قرآن کی عربی سمجھنا ضروری اور آسان ہے، کیونکہ اللہ نے تدبر کرنے کو کہا ہے۔ لیکن دیکھ لیں تدبر کرنا ہوتا کیا ہے، غور کرنا ہوتا ہے، اور تذکر کرنا کیا ہوتا ہے، نصیحت حاصل کرنا ہوتا ہے۔ تو اپنی زندگی میں اس کی باتوں پر عمل کرنا، تاکہ دنیا اور آخرت کی ساری برکتیں ہمیں حاصل ہوں۔ اس آیت کا اصل میں ترجمہ، مفہوم جو ہے نا، مطلب یہ بنتا ہے۔ اس کے بعد میں نے اور آپ نے قرآن سے تعلق قائم کرنا ہے، راست، شخصی، طے شدہ اور متعلق۔ وہ کیا کہ قرآن ہمارے اور اللہ کے درمیان ڈائریکٹ تعلق قائم کرتا ہے۔ جب جہاں میں آپ پڑھیں گے، عمل کریں گے، اللہ کو براہ راست پتہ ہوگا، اللہ دیکھ رہا ہوگا، اللہ سن رہا ہوگا۔ پرسنل قرآن میں جو کچھ بھی ہے ہر شخص کے بارے میں ہے، وہ چاہے میں ہوں، چاہے آپ ہے، چاہے صدیوں پہلے کا کوئی انسان تھا، چاہے آنے والے وقتوں میں کوئی انسان ہے۔ طے شدہ ہم نے قرآن کتنا پڑھنا ہے، کتنا سیکھنا ہے، کیسے کتنا عمل کرنا ہے، یہ اللہ تعالیٰ نے تقدیر میں لکھ دیا ہوا ہے۔ مجھے اور آپ کو اس میں سے اپنا حصہ ڈھونڈنا ہے۔ متعلق، ریلیونٹ، ہر دور کے بارے میں ہے قرآن کی ہر آیت۔ یہ نہیں کہا جا سکتا کہ یہ صدیوں پہلے نازل ہوا تھا تو ان لوگوں کے بارے میں، یہ آنے والے ہزاروں سالوں کے بارے میں بھی ہے، موجودہ وقت کے بارے میں بھی ہے، اور پچھلے وقتوں کے بارے میں بھی ہے۔
ताल्लुक जब हमें पता चल जाए तो फिर हम इस काबिल होते हैं कि कुरान पर गौर करें। एक आम आदमी की हैसियत से मैं और आप कैसे गौर कर सकते हैं? पहली बात तो ये कि हम पहले उसकी स्टडी तो करें, मुतालिया तो करें कुरान का, फिर तसव्वुर में लेके आए हर चीज को, फिर एहसास पैदा करें हर आयत के बारे में, हर चीज के बारे में। और तजक्कुर का सादा तरीका भी तीन बातों पे अमल करके हो सकता है कि हर आयत के मुतालिक दुआ करें, हर अमल की इब्तदा दुआ से करें, फिर एहतसाब करें कि हम पहले अपनी जिंदगी में कुरान पे, कुरान की इस आयत पे कितना और कैसे अमल करते रहे हैं। तो फिर उस हिसाब से प्लान भी करें कि अच्छा फिर अब मैं कुरान की आयत पे या कुरान की इस आयत पे कैसे अमल करूंगा। तो कुरान के हुकूक इन सारी पिछली बातों के तहत क्या बनते हैं कि उस पर ईमान रखा जाए, उसे पढ़ा जाए, उसे समझा जाए, उस पर तदब्बर किया जाए, उस पर अमल किया जाए और उसको फैलाया जाए। हो सकता है इस पे कोई सवाल क्विज में आ जाए, तो ये हुकूक मुझे और आपको पता होने चाहिए। कुरान आसान है, ये सूरतुल कमर में अल्लाह ताला ने बार बार फरमाया है। कैसे? वलाकत और अलबत्ता, तहकीक, तीन टुकड़े। यस्सरना, हमने आसान किया, अल कुरआन, ना नून के ऊपर जबर है ना, तो ये ऑब्जेक्ट है। कुरान को हमने आसान किया, कुरान को लिज जिक्री, जिक्र के लिए, नसीहत के लिए, याद करने के लिए। और सिर्फ ये आसान ही नहीं है बल्कि बेहतरीन काम है। ये हमें हदीस से पता चलता है कि खैरुकुम, खैरु बेहतर है, कुम तुम में से बेहतरीन है मन जो ताल्लमा सीखे, अल कुराना कुरान को, वा और अल्लामा सिखाए हु उसको। और कुरान सीखने के लिए फिर तैयारी करें। तैयारी का बेहतरीन तरीका क्या है? बार बार दुआ करें, वसाइल का इस्तेमाल करें और मुसाबकत का जज्बा रखें। दुआ के लिए ये दुआ बेहतरीन है। रब्बी जिदनी इल्मा, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ये दुआ सिखाई गई थी। रब्बी, ए मेरे रब, जिद नी, दो टुकड़े ज्यादा कर मुझे इल्म में। और कलम और वसाइल का इस्तेमाल करने के लिए हम ये आयत का सहारा लेते कि अल्लाह जी, वो जिसने, यानी अल्लाह जिसने अल्लामा सिखाया बिल कलमी, दो टुकड़े कलम से। तो पेन भी इस्तेमाल करना चाहिए। और तीसरी बात तैयारी के लिए क्या है? मुसाबकत का जज्बा रखिए, एक दूसरे से आगे बढ़ के करें। अयुकुम, कौन तुम में से, अहसनु, सबसे बेहतर है, बहुत अच्छा है, अमलन, अमल करने में। तो ये मुसाबकत का जज्बा क्या है? नीयत भी कर ली, दुआ भी कर ली, वसाइल भी इस्तेमाल कर लिए, तो अल्लाह के सामने पेश हो गए कि अल्लाह ताला मुझे बेहतर से बेहतरीन तरीके से कुरान सीखने की तौफीक दे। 1 मिनट की ब्रेक लेते हैं, फिर उसके बाद हम अपना ग्रामर की रिवीजन शुरू करते हैं। ग्रामर हम सीखेंगे अब इस हिस्से में, बाकी के टाइम में ग्रामर सीखनी है टीपीआई के जरिए। टीपीआई, टोटल फिजिकल इंटरेक्शन, यानी सारे वजूद और माहौल का इस्तेमाल किस तरह? सुनिए, देखिए, सोचिए, बोलिए, जी बताइए, दिल से कीजिए, मिलकर कीजिए। मिलकर कीजिए। वेरी गुड मरियम, अब आपने एक्टिव हो जाना है। आप अब इसकी रिवीजन में आपने पार्टिसिपेट करना है। ये जो है अ, अलग से लिखे जाने वाले डिटैच प्रोनाउंस का टेबल है। ये इसम ज़माइर कहलाते हैं, अलग से लिखे जाने वाले। तो ये 6 अल्फाज हैं, लेकिन कुरान में ये 1300 दफा आए हैं। मरियम, इसको आप रिवाइज करेंगे? जी जी जान, हुआ वो, वो सब, अंता आप, अना मैं, अंतुम आप सब, नहनुम हम सब। माशाल्लाह, ठीक है। और इसके बाद हमने सीखा इसम, जैसे पिछले वाले वो इसम जमीर हैं, ये भी इसम की एक शक्ल है। ये आम इसम की शक्ल है कि आम इसम की निशानी क्या होती है? उसके आखिर पे दो पेश या दो जबर या दो जेर होती है, तो उसका मतलब है किताबुन, एक किताब, या आ बुक, यानी कोई भी किताब, इसीलिए ये आम कहलाता है। अब आम इसम को अगर हमने खास करना हो तो हम उसके शुरू में अल लगा देते हैं, तो वो खास हो जाता है। जैसे इंग्लिश वाले खास इसम बताने के लिए द लिखते हैं, वो लिखते हैं द बुक। तो द अ बुक इकट्ठा नहीं आ सकता, इसी तरह अल किताब बुन, ये दो पेश दो जबर दो जेर इकट्ठी नहीं आ सकती अल के साथ। या तो अल लगाएं या तनवीन लगाएं, ये दो जबर दो जेर दो पेश को तनवीन कहते हैं ना। तो ये होगा अल किताबू।
اور اس کے بعد ہم نے اسم کی جمع بنانے کا سیکھا تھا طریقہ، وہ کیسے کہ جو اصل اسم ہے آپ کے پاس، لیکن یہ یاد رکھیں یہ کون سا اسم ہے، یہ مذکر اسم ہے، مؤنث نہیں ہے۔ مذکر اسم اگر دو پیش پہ ختم ہونے والا ہو جیسے مسلمون، تو پھر اس کے آگے آپ واو نون لگا کے جمع بنا لیں گے مسلمون۔ مذکر اسم اگر دو زبر پہ ختم ہو رہا ہو یا پھر دو زیر پہ ختم ہو رہا ہو جیسے مسلمن یا پھر مسلمن، ان دونوں کی جمع ایک طریقے سے بنے گی، اور وہ کیا ہے کہ اس کے آخر پہ یا نون لگا دیں، مسلمین، مسلمین۔ اور جمع کو خاص کیسے بنانا ہے، وہی جو مسلمون تھا اس کے شروع میں ال لگا دیا تو المسلموں بن گیا۔ اور اگر اس کی المسلموں کی جمع بنانی پڑے تو کچھ بھی نہیں کرنا، صرف آخر پہ واو نون ڈال دینا ہے، المسلمون بن جائے گا، یعنی خاص مسلمان مرد زیادہ۔ اور پھر اسی طرح المسلم ما بن گیا مسلم مسلمان سے، اور اس کی جمع کیسے بنی، المسلمین، یعنی آخر پہ آپ نے یا نون لگا دی۔ اگر وہی عام واحد مذکر ہے مسلمین زیروں والا، اس کے شروع میں ال لگائیں تو وہ بنے گا المسلمی۔ یہاں المسلمہ تھا کیونکہ زبر پہ ختم ہو رہا تھا، یہ زیر پہ ختم ہو رہا ہے تو اس کا خاص اسم بنے گا المسلمی۔ اور جمع کیسے بنے گی، یا نون لگا دیں جیسے اوپر والے کے ساتھ لگائی تھی، المسلمین، جمع بن جائے گی۔ اور اگلا ٹیبل یہ آ گیا، یہ ضمیر کا کون سی والی شکل ہے، خود وہ نہیں ہے بلکہ ان سے متعلق کوئی چیز ہے۔ جن لوگوں کی ہم نے پہلے بات کی تھی نا، وہ سب، آپ، میں، آپ سب، ہم سب، اب ہم سب کے بارے میں کوئی چیز ہے، ہم سے تعلق رکھنے والی کوئی چیز ہے، اس لیے میں کہتی ہوں کہ اس میں نا پوزیشن شو ہو رہی ہوتی ہے، اس میں تعلق شو ہو رہا ہوتا ہے، تو اس کو ہم کہتے ہیں جوڑ کر لکھے جانے والے اسم ضمیر ہیں۔ یہ بھی اسم ضمیر، پہلے والوں سے فرق یہ ہے کہ وہ الگ لکھے جاتے ہیں اور یہ جوڑ کے لکھے جاتے ہیں۔ مطلب میں کیا فرق ہوتا ہے کہ وہ انسانوں کی اپنی حیثیت، اپنے بارے میں ہوتے ہیں، اور ان کا فرق مطلب کے معنی میں کیا ہے کہ یہ تعلق ظاہر کرتے ہیں، اور اس کو کہتے ہیں اٹیچڈ پروناؤنز یا جوڑ کر لکھے جانے والے اسماء ضمیر۔ تو آپ دہرائیں، اس کو ریوائز کروائیں۔ ہو اس کا، ہم ان سب کا آپ کا، یہ میرا، ہم آپ سب کا، نہ ہمارا۔ ٹھیک ہے، ماشاء اللہ۔ اب اس کے بعد ہم نے یہ چونکہ ہم نے کہا نا وہ جوڑ کے لکھے جاتے ہیں، تو ہم نے ٹیسٹ جی کیا کہ جوڑ کے بھی دیکھ لیتے ہیں۔ کس کے ساتھ جوڑا، رب کے ساتھ، یعنی اسم کے ساتھ۔ اسم کو اسم ضمیر کے ساتھ جوڑنے کی پریکٹس ہے یہ سارا ٹیبل، تو اس کو دہرائیں۔ ربو ہو اس کا رب، ربو ہم ان سب کا رب، ربو کا آپ کا رب، ربی میرا رب، ربو کم آپ سب کا رب، ربو نا ہم سب کا رب۔ اور اس کے بعد کیا ہے، مذکر اور مؤنث کی بات۔ اس میں ہم نے کیا سیکھا تھا کہ ہوا ہم استعمال کرتے ہیں وہ مرد مذکر کے لیے، اور ہیا ہم استعمال کرتے ہیں مؤنث کے لیے، یعنی وہ عورت جو یہاں موجود نہیں ہے، وہ مرد، وہ عورت، ہوا، ہیا۔ بایاں ہاتھ جو ہے مؤنث کے لیے استعمال ہوتا ہے۔ اور اس کے بعد ہم نے اسی کی مذکر سے مؤنث بنانی سیکھی کہ ہوا مسلمن تو ہیا مسلماتن۔ میری طرف اذان ہو رہی ہے، اذان کے بعد ری جوائن کرتے ہیں۔ تو اس کے بعد ہے ہوا مؤمنن، وہ مومن مرد ہے، ہیا مؤمنتن، وہ مومن عورت ہے، ہوا صالحن، وہ نیک مرد، ہیا صالحتن، وہ نیک عورت، ہوا صابر، وہ صبر کرنے والا مرد، ہیا صابرتن، وہ صبر کرنے والی عورت، ہوا شاکرن، وہ ہاں قدردان، شکر ادا کرنے والا مرد، ہیا شاکرتن، وہ شکر ادا کرنے والی قدردان عورت۔ تو اس کے بعد ہم نے مؤنث کی مثال کے لیے، یعنی وہ جو اسم ضمیر تھے اس کے لحاظ سے ہم نے مؤنث کی صرف یہی ایک والی مثال سیکھی ہے، باقی نہیں سیکھے، ٹھیک ہے۔ ہو، ہم، کا، جی، کم نہ سیکھا تھا نا مذکر کے لیے، یہاں پہ ہم صرف ایک یہ والا سیکھیں گے، ہا، ہا زبر الف ہا، اس عورت کا، اس مؤنث کا،
ابو بکر رضی اللہ عنہ، ابو بکر اللہ خوش ہوا اس سے، اور عائشہ رضی اللہ عنہا، عائشہ اللہ تعالیٰ راضی ہوا اس سے، یہ مطلب بنتا ہے اس کا۔ تو ہاں ہے نا، عنہا اس سے، تو یہ آ گئی اسم ضمیر مؤنث کی، ربو ہاں اس عورت کا رب، دینو ہاں اس عورت کا دین، کتابو ہاں اس عورت کا، اس عورت کی کتاب۔ اور یہ اسی طرح مذکر کی نشانی، اور یہ مؤنث کی نشانی، مذکر کے لیے ہو، مؤنث کے لیے ہا، رسولہ اس کا رسول، رسولہ اس مؤنث کا رسول، اسمہ اس مرد کا نام، اسمہا اس عورت کا نام۔ اور یہ واحد مؤنث سے جمع مؤنث بنانے کا طریقہ کوئی مشکل بات نہیں ہے، صرف یہ ہے کہ آخر سے یہ گول تا سب کے ہٹا کے انہوں نے الف تا لگا دی ہے، تو یہ بن گیا مسلمتن مسلماتن، مؤمنتن مؤمناتن، صالحتن صالحاتن، کافرتن کافراتن، اور مشرکتن مشرکاتن۔ آگے ہم نے سیکھے تھے حروف۔ حروف کیا ہوتے ہیں؟ اسم اور فعل کے علاوہ جو بھی لفظ بچ جاتے ہیں نا عربی ٹیکسٹ میں، وہ حروف ہوتے ہیں۔ تو ہم نے پہلا سیٹ سیکھا تھا 3 حروف کا، انہیں حروف جر کہتے ہیں، پریپوزیشن لا یا لی، لیے، من کا مطلب سے، عن کا مطلب سے یا بارے میں۔ تو لی کے لیے الحمد للہ، تمام تعریفیں اللہ کے لیے، من سے، اعوذ باللہ من الشیطان، میں پناہ میں آتا ہوں اللہ کی شیطان سے، ان کا مطلب سے کیا بارے میں، اللہ راضی ہوا اس سے یا اللہ راضی ہوا اس کے بارے میں۔ تو یہ مکمل ٹیبل بن گیا تھا، آپ کروائیں گی؟ جی بھائی اردو جان، کے بغیر کروا لاہو، دیں۔ جی بھائی جان، لاہو اس کے لیے، لاہم ان سب کے لیے، لاکا آپ کے لیے، لی میرے لیے، لاکم آپ سب کے لیے، لانا ہمارے لیے، منہو اس سے، منہم ان سب سے، من کا آپ سے، منی مجھ سے، منکم آپ سب سے، منا ہم سے، انہو اس سے، انہم ان سب سے، ان کا آپ سے، انی انی، مجھ سے، انی مجھ سے، انکم آپ سب سے، انا ہم سے۔ ماشاءاللہ، ویری گڈ سسٹر۔ اور اسی طرح بی، فی اور علا، اس کا دوسرا سیٹ ہم نے پڑھا تھا۔ بی کا مطلب ہے سے یا ساتھ، اور فی کا مطلب ہوتا ہے میں، اور علا کا مطلب ہوتا ہے پر۔ تو یہ والا بھی کروا لیں۔ جی باجی، بھی ہی اس سے، اس کے ساتھ، بہم ان سب سے، بی کا آپ سے، بی مجھ سے، بیکم آپ سب سے، بینا ہم سے، فی ہی اس میں، فی ہم ان سب سے، فی کا آپ میں، فی ہی مجھ سے، فیکم آپ سب میں، فی نا ہم سب سے، الیہ ہم سب اس میں، پر، فی کا الیہم ان مطلب میں سب، ہوتا ہے نا، تو میں کریں اس کا ترجمہ۔ آگے فینا چلیں۔ الیہ اس پر، الیہم علیہ، ان سب پر، علیہ، الیہ کا الیہم ان سب پر، الیہ کا آپ پر، الیہ ہم پر، الیکم آپ سب پر، الینا مجھ پر۔ یہ سسٹر یہاں نا تھوڑا سا ترجمہ ادھر غلطی سے غلط لکھا گیا ہے، ویسے اس کو بولنا ہے علیہ اس پر، علیہم ان سب پر، علیہ کا آپ پر، علیہ، یہ لفظ ہے علیہ مجھ پر۔ یہاں لکھا ہوا نا ہم پر، یہ ہم پر نہیں ہے، یہ علیہ مجھ پر، علیکم آپ مجھ سب پر، علینا ہم پر۔ یہاں پہ مجھ لکھا ہوا ہے نا نا کے سامنے، لیکن نا کا ترجمہ ہوتا ہے ہم، تو علینا ہم پر، علینا ہم پر، علیہ مجھ میں، علیہ، یہ علیہ علیہ مجھ جو پر، ہے نا مجھ یہ میں، ہے مجھ پر، ٹھیک ہے۔ مجھ پر، اچھا، جی اس کے باجی۔ بعد تیسرا سیٹ ہم نے حروف کا سیکھا تھا، الا، مع اور اندا کا۔ تو الا کو الا بولنا ہے، اور وہ جو پیچھے ہم نے بولا ہے علا، جس کا مطلب پر پڑا تھا، وہ علا پڑھنا ہے، ٹھیک ہے۔ الا کا ریفرنس کیا ہے؟ انا للہ و انا الیہ راجعون، اسی کی طرف لوٹنے والے ہیں۔ مع کا مطلب ساتھ، تو اس کا ریفرنس ہے ان اللہ مع الصابرین، اور اندا کا مطلب پاس، تو کم ریالن اندا کا، آپ کے پاس کتنے ریال ہیں۔ اب اس الا، ما اور اندا کو ہو، ہم کا، یہ کم نا کے ساتھ جوڑیں گے، وہ جیسے ابھی پچھلی دونوں سلائیڈز میں ہم نے جوڑا، تو یہ کیا بنا؟ الیہ اس کی طرف، الیہم ان سب کی طرف، الیہ کا آپ کی طرف، الیہ میری طرف، الیکم آپ سب کی طرف، الینا ہم سب کی طرف، معہو ان اس کے ساتھ، معہم ان سب کے ساتھ، مع کا آپ کے ساتھ، معی میرے ساتھ، معکم آپ سب کے ساتھ، معنا ہمارے ساتھ، اندہو اس کے پاس، اندہم
उन सब के पास, इंदा का आपके पास, इंदी मेरे पास, इंदाकुम आप सबके पास, इंदाना हम सबके पास। यहाँ ये बात याद रखनी है, ली, मिन, अन, बी, फी और अला और इला, ये 7 हुए, ये हुरूफे जर हैं। लेकिन ये बाद में जो लिखे हुए ना मा और इंदा, ये हुरूफे जर नहीं है, ये इसम है। ठीक है, ये देखें, ली, मिन, अन, बी, फी, अला और इला, ये हुरूफे जर हैं। लेकिन मा और इंदा जो है ना, ये भी गलत लिखा हुआ है, हुरूफ हैं, हुरूफ हैं ही नहीं है, ये सिरे से हरूफ नहीं है, हुरूफे जर भी नहीं है, वैसे कोई दूसरे हुरूफ भी नहीं है, ये इसम है दोनों, मा भी और इंदा भी। ये किस तरह के इसम है, हम अगली क्लासेस में, अगले कोर्सेज में पढ़ेंगे इंशाल्लाह कि ये किस तरह इसम है। तो प्रेपोजिशंस के बारे में, हुरूफे जर के बारे में हमने 4 बातें सीखी थी कि हर जुबान का हुरूफे जर अलग होता है, जैसे आमनतु बिल्लाही। और कभी हरफ जर अरबी जुबान में मौजूद होता है लेकिन दूसरी जुबान में गायब होता है। उसकी मिसाल है इगफिर ली, यानी बख्श दे मुझे। तो यहाँ ली का तर्जुमा मुझे है, ली का तर्जुमा हम नहीं कर रहे, यानी यहाँ पे गायब हो गया उसका तर्जुमा। कभी हरफ जर अरबी में नहीं होता, दूसरी जुबान में होता है और जरूरी होता है, जैसे वर हमनी और रहम कर मुझ पर। अब यहाँ पर की अरबी नहीं लिखी हुई, लेकिन हम तर्जुमे में जरूरी है, हम बोलते हैं दूसरी जुबान में पर मौजूद है। चौथी बात क्या है, हरफे जर बदलने से मैनी तब्दील हो जाता है। उर्दू में हम कहते हैं लकड़ी से मारा, और ये हरफे जर है उर्दू का। को भी हरफे जर है, लेकिन जब लकड़ी से मारा तो मतलब कुछ और होता है, लकड़ी को मारा तो उसका मतलब कुछ और हो जाता है। इसी तरह गेट एक लफ्ज है इंग्लिश का, गेट का मतलब कुछ और बनता है, गेट के साथ हम इन लगा दें, ये इंग्लिश की प्रेपोजिशन है, तो इसका मतलब कुछ और हो जाता है। गेट के साथ आउट लगा दें तो उसका मतलब कुछ और हो जाता है। इसी तरह अरबी में भी होता है, फसल्ली li रब्बी का, सल्ली के बाद ली आए तो उसका मतलब होता है नमाज पढ़, सल्ली के बाद अला आए तो उसका मतलब होता है रहमत भेज। ये क्या है, ये भी इसम की एक शक्ल है, लेकिन ये क्या है, इसम इशारा, डेमोन्स्ट्रेटिव प्रोनाउंस। हाजा ये हाजा जो है ना मुजक्कर के लिए इस्तेमाल होता है, हाजा ये, हा उलाई ये सब, जालिका वो, उलाइका वो सब, ये सब हैं मुजक्कर के लिए। उसके बाद क्या है, हाजा की मुअन्नस होती है हाजी ही, ये मुअन्नस। जालिका की मुअन्नस होती है तिल का, वो वो, जालिका तिल का। तो जो मुअन्नस की जमा वाले है ना, उनकी वही अरबी होती है जो मुजक्कर वालों की होती है, जानी हाजी ही ये, हा उलाई ये सब मुअन्नस या ये सब औरतें। और उलाई का था ना उधर मुजक्कर की जमा के लिए, तो यहाँ पे तिलका का भी जो जमा होती है वो उलाई का ही होती है। उसके बाद फेल शुरू होते हैं, अरबी में अक्सर फेल 3 हरूफ से बनते हैं, इसलिए हरूफ ये अफाल को भी सीखना बहुत आसान है कि बड़े छोटे छोटे अफाल होते हैं। जैसे हमने ये सीखा फेल की 3 किस्में हैं, माजी, मुजारे और अमर। माजी जो हो गया, मुजारे क्या है, हाल और मुस्तकबिल दोनों, जो काम नहीं हुआ अभी तक, हो रहा है या फिर आने वाले वक्त में होगा। फेल अमर में हम हुक्म देते हैं, गुजारिश करते हैं, मना करते हैं। फेले माजी जो हो गया, पहले उसको सीख लेते हैं। पहला सेट क्या, फाला, फतहा, जाला। हमने फाला को स्टैंडर्ड बनाया हुआ है, लेकिन हम कहते हैं कि फतहा एक बाब है, एक स्टाइल है। फाला का टेबल और जाला का टेबल फतहा की तरह ही बनता है, फाला उसने किया, फतहा उसने खोला, जाला उसने बनाया। तो इसका ये माजी का टेबल बन गया। सिस्टर आप करवाएंगी? जी बाजी। फाला इसने किया, फालू इन सब ने किया, फालता आपने किया, फालतू मैंने किया, फालतुम आप सब ने किया, फालना हम सब ने किया, हम सब ने किया। शाबाश, वेरी गुड। जैसे फाला का बना वैसे ही फतहा का है, तो ये भी करवाएं। फतहा इसने खोला, फतहु इन सब ने खोला, फा फतहता। फतख्ता आपने खोला, फतख्तु आप मैंने खोला, फतख्तुम आप सब ने खोला, फतखना हम सब ने खोला। हाँ ठीक है, इसके साथ ही मैं आपको इसकी मुअन्नस भी बता देती हूँ। ये पीछे वाले में जो है ना, मुअन्नस जो है फाला उस मर्द ने किया तो फालत,
عورت کی طرح، فعلت اس عورت نے کیا، اس مؤنث نے کیا. اور اسی طرح فتح کے ٹیبل میں فتحت اس عورت نے کھولا. اور یہ جعلہ کا ٹیبل ہے، جعلہ، جعلو، جعلتا، جعلتو، جعلتم، جعلنا. اور یہ جعلت اس عورت نے بنایا. جعلہ کا مطلب ہے اس نے بنایا، جعلت اس عورت نے بنایا. دوسرا سیٹ ہے نصارہ کا. نصارہ ایک پیٹرن ہے، سٹینڈرڈ ہے. یہ باقی تینوں جو ہے نا، ان کے پورے پورے ٹیبل نصارہ کی طرح ہی بنتے ہیں. نصارہ مدد کی اس نے، خلقہ پیدا کیا اس نے، عبدہ عبادت کی اس نے، ذکرہ یاد کیا اس نے. تو نصارہ کا ٹیبل کروائیں گی؟ جی باجی. نصارہ اس نے مدد کی، نصارو ان سب نے مدد کی، نصارت آپ نے مدد کی، نصرتا، نصرتا. نصرتا آپ نے مدد کی، نصرتو میں نے مدد کی، نصرتم آپ سب نے مدد کی، نصرنا ہم سب نے مدد کی. مؤنث کے لیے کیا ہوگا؟ نصرتو، نصرت. نصرت. یہ آپ ہاں نے ہی، مدد کی کہ نصرت اس بھائی عورت جان؟ نے مدد کی. نہیں اس عورت نہیں، نے مدد دیکھیے کی. جو آپ نے مدد کی والا لفظ ہے نا، وہ ہوتا ہے نصر تا. تا کے اوپر زبر ہوتی ہے. جو مؤنث کے لیے آتا ہے نا، اس میں تا کے اوپر زبر نہیں ڈالی جاتی. اس میں تا کے اوپر بھی جزم ہوتی ہے، نصرت. را کے اوپر نصرت. زبر آ جاتی ہے، تا کے اوپر جزم آ جاتی ہے مؤنث میں. تو نصرت جیسے نصرت. عورت، تو جی نصرت جی اس جی. عورت نے مدد کی. نصرت. جی جی اور اسی ٹھیک. طرح خلا کا ٹیبل، خلا کا کروائیں. خلق، خلقو، خلقتا، خلقتو، خلقتم، خلقنا. اور خلقت. مؤنث کے لیے مونس کی خلقت. شاباش، ویری گڈ. پھر ہے ذاکرہ. ذاکرہ کا مطلب اس نے یاد کیا تو، ذکر. یا ذکر کیا. کروائیں. جی. ذکرہ اس نے ذکر کیا، ذکرو ان سب نے ذکر کیا، ذکرتا آپ نے ذکر کیا، ذکرتم میں نے ذکر کیا، ذکرتم آپ سب نے ذکر کیا، ذکرنا ہم سب نے ذکر کیا. اس کی مونس ذکر، ذکرت. ہاں ٹھیک ہے ٹھیک ہے، شاباش. ذکرت اس عورت نے ذکر کیا. اور پھر عبادہ کا ٹیبل ہے. عبادہ اس نے عبادت کی، عبدو ان سب نے عبادت کی، عبدتا آپ نے عبادت کی، عبدتو میں نے عبادت کی، عبدتم آپ سب نے عبادت کی، عبدنا ہم سب نے عبادت کی. اور مؤنث کے لیے ہوگا عبادت اب ہی اس عورت نے آبادت. عبادت کی. ہوں. ہاں جی پھر آبادت. تیسرا سیٹ آ جاتا ہے. تیسرا سیٹ میں نا دو سٹائلز ہیں. زرابا کا الگ سٹائل ہے، سامیہ کا الگ سٹائل ہے. لیکن یہ جو عالمہ اور عاملہ ہیں، یہ سامیہ کی طرح کے ہی ہوتے ہیں. تو ضربا اس نے مارا، سامیہ اس نے سنا، عالمہ اس نے جانا، عاملہ اس نے عمل کیا. تو سامیہ کا ٹیبل کروائیں گی؟ میں کرواتی ہوں. سامیہ، سامعو، سمعتا، سمعتو، سمعتم، سمعنا، سامعت. ٹھیک ہے. اور اس کے بعد عالمہ. عالمہ، علمو، عالمہ. علمتا، علمتو، علمتم، علمنا. اور عاملہ کا آپ کروائیں. عالم. عاملہ، عاملو، عاملت، عاملتو، عاملتا، عاملتا، عاملتو، عاملتم، عاملنا. مونس عاملتا. عاملت، عاملت. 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 ٹھیک ہے، ویری گڈ. عاملت. ٹھیک ہے جی. یہ پھر ایک دفعہ وہ سلائیڈ آپ کو دکھا دی کہ فعل کے چار اہم نمونے ہیں، سٹائل ہیں، سامپل ہیں، پیٹرن ہیں، یا ہم اسے باب بھی کہتے ہیں. فا سے فتح یفتح افتح، نون سے نوسرا ینصر انصر، ضاد سے ضربا یضرب اضرب، اور سین سے سامیا یسمع اسمع. آپ نے اس نمونے کے اوپر فعلہ اور جعلہ کی پریکٹس کی ہے. ناصرہ کے نمونے پہ آپ نے خلقہ، ذکرہ اور عبادہ کی پریکٹس کی ہے. ضربہ ہم نے اکیلا ہی کیا تھا، جبکہ سامیہ کے نمونے پہ ہم نے عالمہ اور عاملہ کی پریکٹس کی. تو ان کو ذہن میں رکھنا ہے. یہ ٹیبل مکمل ہو گیا آپ کا. پہلا میں کرواتی ہوں، اگلا آپ کروائیں. فعلہ اس نے کیا، فعلو ان سب نے کیا، فعلتا آپ نے کیا، فعلتو میں نے کیا، فعلتم آپ سب نے کیا، فعلنا ہم سب نے کیا، فعلت اس عورت نے کیا. یفعلو وہ عورت کرتی ہے یا کرے گی، سوری، یفعلو وہ مرد کرتا ہے یا کرے گا، یفعلون وہ سب کرتے ہیں، تفعلو آپ کرتے ہیں، افعلو میں کرتا ہوں، تفعلون آپ سب کرتے ہیں، نفعلو ہم سب کرتے ہیں. اور جب ہم نے اسی کی مؤنث بنانی ہوتی ہے کہ وہ عورت کرتی ہے، تو وہ آتا ہے تفعلو. ٹھیک ہے، جو یہاں تیسرے نمبر پہ نا اسی طرح کا لفظ اس کے لیے بھی آتا ہے، تفعلو. اور پھر افعل کر، افعلو کرو، لا تفعل مت کر، لا تفعلو مت کرو. فاعل کرنے والا، مفعول
जिस पर असर पड़ा फेलुन करना। तो यहाँ पे 6 चाबियां भी बन गई, पहला माजी का, पहला मुजारे का, पहला अमर का, और आखिरी 3 अस्मा। फ़अला यफ़अलु इफ़ल, फ़ाइल मफ़ूल फेल। ये क्या बन गया? शॉर्ट टेबल। तो यहाँ से फ़अला फ़अलत, वही सिस्टर यहाँ पे ना मुज़क्कर की मुअन्नस बनानी सिखाई जा रही है। हुआ फ़अला, उस मर्द ने किया। हिया फ़अलत, उस औरत ने किया। हुआ यफ़अलु, वो मर्द करता है या करेगा। हिया तफ़अलु, वो औरत करती है या करेगी। तो जैसे वो उसी तरह से ये भी बन गए। फतहा से फतहत मुअन्नस है, और इसकी जमा यफ्ताहु से तफ्ताहु बनती है। फिर नासारा से मुअन्नस बनती है नासारत, और यंसुरु की मुअन्नस बनती है तंसुरु। वराबा की मुअन्नस वराबत, यदरिबु की मुअन्नस तदरिबु। सामिया यानी उसने सुना, तो इसकी मुअन्नस बनेगी सामियत, उस औरत ने सुना। जब मुजारे में आते हैं यस्माउ, वो मर्द सुनता है या सुनेगा, तो उसकी मुअन्नस बनेगी तस्माउ, यानी वो औरत सुनती है या सुनेगी। और उसके बाद ये मुकम्मल टेबल देखें, यहाँ मुअन्नस वाले सिगे भी उसने डाल दिए। यहाँ पे मैंने आपको एंड पे सिखाए हैं, इन्होंने यहाँ यहाँ पे लिखे हुए हैं। आपकी मर्जी, आप जैसे इसे यहाँ पे पढ़ें या फिर यहाँ पे पढ़ें, जैसे आपको आसान लगता है। तो सिस्टर आप करवाएंगी फतह वाला जी टेबल? जी भाईजान। फातहा इसने खोला, फाताहू इन सब ने खोला, फातहत इस औरत ने खोला, फतख्ता आपने खोला, फतख्तु मैंने खोला, फतख्तुम आप सब ने खोला, फतखना हम सब ने खोला। यफ्ताहू वो खोलता है, तफ्ताहूना वो सब खोलते हैं, तफ्ताहू वो खोलती है, तफ्ताहू आप खोलते हैं, अफ्ताहू मैं खोलता हूँ, तफ्ताहूना आप सब खोलते हैं, नफ्ताहू हम सब खोलते हैं। इफ्ताहू खोलो, इफ्ताह, इफ्ताहूना खोलो, इफ्ताह इफ्ताह खोलो, इफ्ताहू। इफ्ताह खोलो, इफ्ताहू खोलो, ला तफ्ताह मत खोलो, ला तफ्ताहू मत खोलो, फातिह खोलने, फतहुन जिसको खोला गया, फतहुन खोलना। माशाल्लाह, एक्सीलेंट, जबरदस्त। नासारा। नासारा इसने मदद की, नासर सब ने मदद की, नासारत इस औरत ने मदद, नसर नसरता आपने मदद की, नसर तू मैंने मदद की, नसर तुम आप सब ने मदद की, नसरना हम सब ने मदद की। यंसुरूना वो मदद करता है, तंसुरूना वो यंसुरु। सब मदद करते हैं, तंसुरूना तंसुरूना यंसुरूना वो मदद करते हैं, तंसुर वो मदद करती है, तंसुरू वो मदद करते हैं, अंसुर मैं मदद करता हूँ, तंसुरूना आप सब मदद करते हैं, नंसुरू आप सब मदद करते हैं, उनसुर मदद कर, उनसुरूना मदद करो, ला उनसुरु। तंसुरू मत मदद कर, ला जी उनसुरु। ला उनसुरू मदद कर, उनसुरू मदद करो, ला तंसुर मदद मत कर, ला तंसुरू मदद मत करो, नासिरुन मदद करने वाला, मंसूरुन जिसकी मदद की, नासरुन मदद करना। नसरुन मदद करना। अच्छा, ये बात याद रखनी है नसर कि जो मुजारे वाले होते हैं ना, वो कभी भी जज्म पे नहीं जी खत्म होते। मुजारे वाले पेश पे खत्म होते हैं। यंसुरु, यंसुरूना। तंसुरु कहना है, तंसुर नहीं आएगा। तंसुरु, यहाँ भी तंसुरु रा के ऊपर पेश बोलनी है, अंसुरु की रा के ऊपर पेश बोलनी है, नंसुरु की रा के ऊपर पेश बोलनी है। पेश जी बोलेंगे तो बस पता चलेगा ये मुजारे की बात कर रहे हैं। अगर हमने पेश ना बोली, जज्म बोली, तो फिर पता चलेगा कि ये अमर की बात कर रहे हैं। जैसे उनसुर, उनसुरू, इसको हम ना उनसुरू नहीं कह सकते। उनसुरू कहा ना तो ये कुछ गलत हो जाएगा। बस अमर उनसुर में पेश नहीं आती आखिर पे, अमर में उनसुर जज्म बोलना, होती है। उसके उनसुर बाद है जाराबा का। तो जाराबा वाला मैं एक दफा करके दिखाती हूँ, इसके बाद वाला सामिया का आएगा, वो सिस्टर आप करवाइएगा। दाराबा उसने मारा, दाराबू उन सब ने मारा, दराबत उस औरत ने मारा, जराबता आपने मारा, जराबतू मैंने मारा, जराबतुम आप सब ने मारा, दरबना हम सब ने मारा। यदरिबू वो मारता है या मारेगा, यदरिबूना वो सब मारते हैं, तजरिबू वो औरत मारती है, तजरिबू आप मारते हैं, अदरिबू मैं मारता हूँ, तजरिबूना आप सब मारते हैं, नजरिबू हम सब मारते हैं। इदरिब मार, इदरिबू मारो, ला तजरिब मत मार, ला तजरिबू मत मारो। जारिबुन मारने वाला, मजरूबुन जिसको मारा गया, दरबुन मारना।
इसी तरह सामिया का टेबल है। इसी तरह तो नहीं, यानी ज़राबा की तरह का नहीं है। ये थोड़ा सा इसके, ये जो शुरू में ही माजी में ये मीम के नीचे जेर आ जाती है, तो इसलिए ये ज़राबा से जरा डिफरेंट हो जाता है। तो सामिया का टेबल सिस्टर आप करवाएं। सामिया इसने सुना, सामीऊ इन सब ने सुना, सामीअत इस औरत ने सुना, सामीअत समेत। आपने सुना, सामियत इस आपने सुना, समीतु मैंने सुना, समीतुम आप सबने सुना, समीना हम सब ने सुना, सामीउ वो सुनता है, सामीऊन यस्माउ। सुनते हैं, यस्माऊना वो सुनते हैं, तस्माऊ वो सुनती है या सुनेगी, तस्माऊ आप सुनते हैं, अस्माऊ मैं सुनता हूँ, तस्माऊना आप सब सुनते हैं, नस्मा हम सुनते हैं, इस्मा इस्मा। सुन, इस्मा सुन, इस्माऊ सुनो, ला तस्मा मत सुन, ला तस्माऊ मत सुनो, सामीउन सुनने वाला, सामीऊना जिसको मस्मू। सुनाया गया, मसमून जिसको सुनाया गया, सामीउन सुनना, समून सुनना। सिस्टर, मस्मून जिसको सुनाया गया नहीं, उसके लिए लफ्ज ही और होता है, वो अभी हम नहीं सीखेंगे। मसमून का मसमून मतलब है वो चीज जिसे आपने सुना है, वो बंदा जिसे आपने सुना है। जैसे मैं बोल रही हूँ तो आप मुझे सुन रही है ना, तो जी, मैं मसमू हूँ। और आप मसमू जब टेबल बोल रही थी तो मैं सुन रही थी ना, तो आप जी, मसमू थी, यानी आपको सुना जा रहा था। कुरान की तिलावत जब हम जी, सुन रहे होते हैं तो हम कहते हैं कुरान मसमू है, यानी कुरान वो है जिसे आप सुन रहे होते हैं। तो ये शॉर्ट टेबल वाली बात वही, कि पहला ही सिगा माजी वाले टेबल से, पहला सिगा मुजारे वाले टेबल से, पहला सिगा अमर वाले टेबल से। ये हो गए तीन अफाल। और आखिर पे जो तीन अस्मा उस टेबल में लिखे होते हैं वो, ये छह मिलकर बनाते हैं शॉर्ट टेबल। इन छह को हम चाबियां भी कहते हैं। तीन अफाल तीन अस्मा चाबियां बन होती हैं, शॉर्ट टेबल बना देती हैं। तो फाला उसने किया, यफालू वो करता है, इफाल कर। फाइलुन करने वाला ये इसम है। मफूलुन जिस पर असर पड़ा, ये भी इसम है। फेलुन ये भी इसम है, यानी ये काम का नाम होता है। चूंकि इसम है तो इनके शुरू में आप अल भी लगा सकती हैं, इसके आखिर में आप तनवीन भी लगा सकती हैं, इसके आखिर पे आप वाव नून या नून भी लगा सकती हैं, इसके आखिर पे आप गोलता या अलिफ्ता लगा के मुअन्नस और उसकी जमा भी बना सकती हैं। तो ये सारे काम फेल पे तो नहीं होते ना, ये काम इसम पे होते हैं। इसलिए इन तीनों पे हो सकते हैं, इन तीनों पे ये चीज नहीं शो की हुई, अल और ये तनवीन। और इसी तरह अगर आप वाव नून लगाएं या नून लगाएं, जैसे ये लिखा फाइल की जमा फाइलून, फाइल की जमा फाइलीन भी की जा सकती है, मफूलून मफूलीन। और इसकी मुअन्नस भी बना सकते हैं आप गोलता लगाकर, इसकी मुअन्नस की जमा भी बना सकते हैं आप अलिफ्ता लगाकर, फाइलात। मफूल की मफूला और मफूलात। ये शॉर्ट टेबल्स हैं, कितने आसान है। वही जो मुकम्मल टेबल अभी आपने पढ़े हैं ना इतनी मेहनत से, उन्हीं में से शॉर्ट टेबल, उनकी कीज उनकी चाबियां पकड़ ले। उसको छोटा करके भी बोला जा सकता है, जैसे फतह यफ्ताहु, इफ्ताह फातिहुन मफतूहुन फतहुन। फतह उसने खोला, यफ्ताहु वो खोलता है, इफ्ताह खोल, फातिहुन खोलने वाला, मफतूहुन जिसको खोला गया, फतहुन खोलना। सिस्टर बाकी तीनों आप करवाएं, उर्दू के बगैर करवा दें। जी भाईजान, नसरा यंसुरु उनसुर, नसीर मंसूर, नसर, हम्म। यदरिब यदरिबु, ज़राबा। इजरिब य- ज़राबा यदरिबु, इजरिब, ज़ारिब, मजरूब, दारिब, समिया ज़रबुन। यस्माउ, समिया यस्माउ, इस्माउ, इस्मा। समिया इस्मा, समिया सामे। मस्मू, सामे मस्मू, सम ए, सामऊन, सामऊ भी कह सकते हैं या सामऊन भी कह समुन, सकते हैं। समुन, समा, ठीक है। फेल के साथ जुड़े हुए आखिरी चीज है, ये जो आपने फेल की प्रैक्टिस की ना, शुरू में हमने ना इसम को जमीर के साथ जोड़ा था, जैसे रब्बू को हु के साथ जोड़ दिया, रब्बू को हुम के साथ जोड़ दिया, तो रब्बू हु रब्बू हुम, रब्बू का रब्बी रब्बुकुम रब्बू ना बना था।
अब बाद में हमने फेल की प्रैक्टिस की, नासरा, यंसुरु, उनसुर, ये फेल थे ना। तो वो कह रहे हैं कि आप फेल को भी हु, हुम, का, कुम, जी, ना के साथ जोड़ सकते हैं। यानी अस्माए जमीर के साथ फेल भी जुड़ सकता है। कैसे, ये देखिए। नसरता, नसरता, आपने मदद की। इसके साथ अगर आप हु जोड़ते हैं तो इसका मतलब बन जाएगा आपने उसकी मदद की। ठीक है। तो ये क्या, हल नसरता हु, क्या आपने मदद की उसकी। नाम नसर तू, ता का जवाब तू से आता है। आपने मदद की, जी मैंने मदद की। नाम नसर तू हु, जी हाँ मैंने मदद की उसकी। और इसी तरह ये नसर तुम होता है ना, आप सबने मदद की। तो अगर नसर तुम के साथ उस भी जोड़ना हो तो हु लगा दें। नसर तुम हु, आप सबने मदद की उसकी। तो ये वो वाला है नाम नसर ना हु, जी हाँ हम सब ने मदद की उसकी। बस ये बात से कंफ्यूज नहीं होना, ये असल में नसर तुम हु बनता था, लेकिन अरबों को बोलना मुश्किल लगता है तो वो इसे ना वाओ इसमें शामिल कर देते हैं, ये बन जाता है नसर तुमू हु। हल नसर तुमू हु, क्या आप सब ने मदद की उसकी। नाम, जी हाँ नसर ना, हम सब ने मदद की हु उसकी। तो ये इसी तरह उसका मुजारे का भी बन सकता है कि तनसुरु, आप मदद करते हैं हु उसकी। हल तनसुरु हु, नाम अनसुरु हु। हल तनसुरुना हु, क्या आप सब मदद करते हैं उसकी। नाम ननसुरु हु, जी हाँ हम सब मदद करते हैं उसकी। यानी आपने सिर्फ फेल के साथ हु को जोड़ा है, और अमर के साथ भी जोड़ सकते हैं। जैसे उनसुर, उनसुरु, थोड़ी देर पहले तो हमने सिर्फ इतना ही सीखा था ना, उनसुर मदद कर, उनसुरु मदद करो। हु लगा दें तो ये बन जाएगा उनसुर हु, मदद कर उसकी। और उनसुरु हु, मदद करो उसकी। जवाब क्या आता है उनसुर हु का। उनसुर हु, मदद कर उसकी। अनसुरु हु, मैं मदद करूंगा उसकी। उनसुरु हु, मदद करो उसकी। ननसुरु हु, हम सब मदद करेंगे उसकी। तो अल्हम्दुलिल्लाह सिस्टर, 232 अल्फाज की दोहराई हो गई। ये 232 अल्फाज कुरान में 41,111 दफा आए हैं। कुरान का ये 50% से ज्यादा हिस्सा भी बनते हैं। तो अल्लाह से दुआ है कि ये जो हमने सवा घंटे में दोहराई की है, इन 41,111 अल्फाज का अल्लाह अजर हमें दे। यानी 232 को अल्लाह ताला 10-10 के साथ जरब दे के मेरे और आपके लिए सिस्टर कितना ज्यादा अजर बना देंगे। अल्लाह ताला से दुआ है कि वो हमारा पढ़ना कबूल करे और हमें कुरान पर अमल करने की भी तौफीक दे। अल्लाह से दुआ है कि वो हमें कुरान पढ़ने, समझने, गौर करने, याद करने, अमल करने और फैलाने की तौफीक दे। सुबहान अल्लाहि व आमीन बिहम्दिही, सुम सुबहानक अल्लाहुम्मा व बिहम्दिका, नशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंता, नस्तगफिरुका व नतूबु इलैक।